प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेजबान समी इब्राहिम। आइए नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। चीन के वजीर आजम पाकिस्तान में कई मुआहिदों पर दस्तखत, कहते हैं कुछ भी हो ताल्लुकात मजबूत रहेंगे। निगरान हुकूमत का जाते जाते अवाम के लिए मिनी बजट का तोहफा, हर शय महंगी, गरीब का कोई दोस्त नहीं। दहशत गर्दी के खिलाफ मुज़ाकरात, अच्छी हिकमत अमली, मगर किससे और किन शराइत पर? MQM में तब्दीलियां, हम्माद सिद्दीकी तो गए, अगली बारी किसकी? बड़ी अहम खबर आ रही है कराची से। MQM की कराची तंजीमी कमेटी को तहलील कर दिया गया है और इसके चेयरमैन हम्माद सिद्दीकी, जिन्हें पहले मुअत्तल किया गया था, अब फारिग कर दिया गया है। ये इतलात भी मिल रही हैं कि MQM की राब्ता कमेटी में भी बड़े पैमाने पर तब्दीलियां की जाएंगी। ये सब क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है, इस पर हम आगे चलकर बात करेंगे, लेकिन प्रोग्राम का आगाज करेंगे चीनी वजीर आजम के दौरे पाकिस्तान के हवाले से। नाजरीन, पाकिस्तान और चीन की दोस्ती हिमालय से बुलंद है। चीन पाकिस्तान का ऐसा दोस्त है जिसने हर मुश्किल में साथ दिया, हमारे दिलों में बसता है। चीनी वजीर आजम 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान में मौजूद हैं। इनका दौरा बेहद अहम है। यहाँ आने से पहले वो भारत में थे, जहाँ उन्होंने भारत से भी दोस्ती की बात की, लेकिन चीनी हुकाम बार बार कह चुके हैं कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बहुत गहरे हैं और भारत से ताल्लुकात पाक चीन दोस्ती पर असरअंदाज नहीं होंगे। दोनों ममालिक के दरमियान कई मुआहदों और याददाश्तों पर भी दस्तखत हुए हैं। इनमें मैरी टाइम ट्रैफिक, खलाई ट्रैफिक, सरहदों के इंतजाम, तांबे की खरीदारी, इक्तसादी शाहरा के शोबे में मफाहमत की याददाश्त और ज़लज़ले की इतला देने वाले मराकज़ शामिल हैं। ये सारे मुआहदे अपनी जगह, लेकिन एक और अच्छी खबर ये भी है कि चीनी वज़ीर आज़म पाकिस्तान आए तो उन्होंने पाकिस्तानी सियासतदानों को भी एक छत तले इकट्ठा कर दिया। ज़ोराने में नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, मौलाना फजलुर रहमान भी मौजूद थे। इमरान खान को भी बुलाया गया था, लेकिन वो अपनी अलालत के बायस नहीं आ सके। चीन और पाकिस्तान के दरमियान पहले भी कई MOUs पर साइन हुए। यह बताया गया था कि चाइना से कई बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट की जाएगी, लेकिन लोड शेडिंग ये बता रही है कि दोस्त मुल्क चीन की जानिब से सरमायाकारी की पेशकर पर हमारी कमज़ोर हुकूमतों या अफसरशाही ने अमल नहीं होने दिया। इस तमाम सूरत हाल पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं साबिक वज़ीर ख़ारजा हिना रबानी खर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम खर साहिबा। जी वालेकुम सलाम। खर साहिबा, बहुत अहमियत का हामिल है ये जो चीनी वज़ीर आज़म का दौरा है पाकिस्तान में, और ख़ास तौर पर वो भारत के बाद यहाँ पर आए हैं। किस तरह से देखती हैं आप उनके इस दौरे को? जी देखिए, चीन के साथ जो पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं वो यकीनन अगर कोई रिलेशनशिप ट्रूली स्ट्रेटेजिक इन नेचर है पाकिस्तान की, और जिसने हिस्टोरिकली अपनी एफिकेसी और अपनी अहमियत को प्रूव किया है, तो वो पाकिस्तान चीन की दोस्ती और पाकिस्तान चीन का रिलेशनशिप है। और आपने नोटिस किया होगा कि चाइनीज़ प्रीमियर ने भी जो अल्फाज इस्तेमाल किए, उन्होंने कहा इट्स एन आयरन फ्रेंड। तो ये आजकल की डिप्लोमेसी में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करना यकीनन काफ़ी भारी मायने रखते हैं। उनका ये दौरा, एक तो आई थिंक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने पिछले 5 सालों में जो चीन के साथ ताल्लुकात हैं उनको स्ट्रेटेजिक प्लेन पे कंसोलिडेट किया और बहुत सक्सेसफुली किया। इसमें आई थिंक वाज़तन आपको जो ग्वादर पोर्ट के ऊपर मुआहदा हुआ, वो उसकी जो स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस है, उसमें ना सिर्फ पाकिस्तान चाइना की दोस्ती और पाकिस्तान चाइना की रिलेशनशिप को अफेक्ट करता है, और पाकिस्तान में एक पोर्ट का बनना की अपनी इकोनॉमिक वैल्यू है, लेकिन जो एक रीजनल उसका इम्पैक्ट भी बहुत ज़्यादा है, बल्कि उसका इंटरनेशनल इम्पैक्ट भी बहुत ज़्यादा है। अच्छा हिना साहबा, मैं आपको एक सवाल ये करना चाहता हूँ कि इससे पहले भी चीनी हुकाम आते रहे और हमेशा बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई। ये भी ऐलान किया गया कि बिलियंस ऑफ डॉलर्स चाइना इन्वेस्ट करेगा पाकिस्तान के तवानाई के बहरान को दूर करने के लिए, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि लोड शेडिंग है। क्या मामला है, वो जो इन्वेस्टमेंट आनी थी चाइना की, वो क्यों नहीं आ सकी? ये देखिए, हमारे जो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स हैं, जो हमारे प्रोसेस डिलेज हैं और सिस्टम्स में जो इनएफिकेसी और इनएफिशिएंसीज हैं, उनको तो दूर करना चीन की जिम्मेवारी नहीं है या किसी और मुल्क की जिम्मेवारी नहीं, वो हमारी अपनी जिम्मेवारी है, वो हमें खुद दूर करनी पड़ेगी। दूसरे मुल्क चीन, इंक्लूडिंग चीन, बिल्कुल पावर सेक्टर में इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन जब तक अभी देखें, अगर आपका सर्कुलर डेट वाला इशू रहता है तो जो ऑलरेडी इन्वेस्टर्स हैं वो रो पीट के
مختلف کورٹس کا رخ کر رہے ہیں, کئی انٹرنیشنل کئی نیشنل. تو اس وقت تک آپ کو جو اپنے مسئلے ہیں وہ تو آپ کو خود حل کرنے پڑیں گے, لیکن اگر آپ یہ مسئلے صحیح طرح حل کر لیتے ہیں تو یقیناً جو پوٹینشیل انرجی سیکٹر میں ہے اس کو آپ چین جیسے دوست ممالک جو کہ یقیناً آپ کے بہترین دوست بھی ہیں اور جن کا اسٹیکس ہیں, دیکھیں ایک ملک کی دوسرے ملک کے ساتھ اسٹریٹجک پارٹنرشپ کب بنتی ہے یا صحیح معنوں میں اسٹریٹجک پارٹنرشپ کب ہوتی ہے, جب آپ کے انٹرسٹ ریجن میں اور انٹرنیشنلی کوانسائڈ کریں. چین اور پاکستان کے انٹرسٹ ریجن میں اور انٹرنیشنلی کئی دہائیوں سے کوانسائڈ کرتے آئے ہیں اور کرتے رہیں گے. اس سے زیادہ مضبوط یا ٹھوس ریزنز کسی بھی اسٹریٹجک پارٹنرشپ کو یا ہنا صاحبہ آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. ہمیں اس وقت سابق سفارتکار ظفر حلالی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. السلام علیکم حلالی صاحب. جی السلام علیکم. حلالی صاحب ہم بات کر رہے تھے جو چائنا کے وزیر اعظم نے ابھی پاکستان کے دورے پر ہیں اور ہنا صاحبہ فرما رہی تھی کہ جو بیوروکریٹک ہرڈلز ہیں اس کی وجہ سے بہت سارے منصوبے میٹیریلائز نہیں ہو سکے. اگر یہی صورتحال رہی تو یہ جو دوستی ہے ہماری چائنا کے ساتھ, یہ جو ایک ہم میننگ فل اس کی کلائمیکس چاہتے ہیں, یہ تو پھر ہمیں دیکھنے کو نہیں ملے گی. ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ہم تو مشہور ہیں بیوروکریٹک ہرڈلز کے لیے, اور میرے خیال میں ایک دفعہ تو وہ بھاگ ہی گئے تھے ادھر سے, اس لیے کہ ہم نے کچھ اگریمنٹ کیا تھا اور پھر ہم نے کیا کہ قیمت جو ہے وہ غلط تھی. یہ وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. مگر کیا کریں, جو لوگ جن کو توجہ دینا چاہیے ان چیزوں پہ وہ توجہ نہیں دے رہے ہیں. اچھا حلالی صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جیسے آپ نے کہا کہ وہ بھاگ گئے کول کے حوالے سے, اب وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے, پاکستان میں انرجی کرائسس ہے, چائنیز وزیر اعظم پھر یہاں پر موجود ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس معاملے پر کوئی گفتگو ہوگی اور دوبارہ چائنا کو قائل کرنے کی کوشش کی جائے گی؟ دیکھیے کوشش تو پھر ہوگی, مگر میرے خیال میں یہ کوشش کی بات نہیں ہے. ہم جب ایک اگریمنٹ سائن کرتے ہیں سوچ سمجھ کے اس پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے, وہ ہمارا فرض ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ ایک اگریمنٹ سائن کریں اور پھر اس کے بعد کہنے لگیں کہ نہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. تو دعا کریں کہ اس دفعے جو سائن ہو رہے ہیں اس پہ عمل بھی ہو. اچھا ایک میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جب چائنا کے وزیر اعظم بھارت میں تھے تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم بھارت کو ہم نے پہلی ڈیسٹینیشن بنایا اس لیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ امن کے لیے ایک ہو کے چلنا ہمارے ساتھ بہت ضروری ہے. تو اب وہ پاکستان میں آئے ہیں تو ہم تو بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتے ہیں چائنا پر, تو یہ ہمارے جو پالیسی ساز ہیں ان کے لیے ایک بڑا چیلنج نہیں ہوگا کہ تعلقات کو مینٹین کریں اور مزید اس میں ڈیپتھ لے کے آئیں؟ جی ہاں بالکل. یہ جو پرانا ریلیشن شپ تھا ہمارے چائنا پہ, جو پرانے زمانے کا, جدھر ہم چائنا سمجھتی تھی پاکستان از دیئر ونڈو ٹو دا ورلڈ, اور ہمارا صرف ملٹری ایک فائدہ تھا ان کو, اور ہندوستان کے ساتھ ان کی دشمنی تھی اور اس لیے ہمارے ساتھ دوستی تھی, کولڈ وار کا وقت تھا. میرے خیال میں یہ سب ابھی بھول جانا چاہیے. انہوں نے واضح کر دیا ہے اس ٹرپ کے ساتھ ان کے پرائم منسٹر کہ وہ انڈیا سے دوستی چاہیے, اور کیوں نہیں. 70 ملین لگ بھگ ان کا 70 بلین لگ بھگ ان کا ٹریڈ ہے, اور امریکہ کا پورا کوشش ہے کہ انڈیا کو ایک رائیول پاور چین کو انڈیا کو بنائے اگینسٹ چائنا. وہ جو ان کا ایشین پیوٹ ہے امریکنوں کا, آدھا پیوٹ تو اس کا چائنا کو آف سیٹ کرنے کے لیے پیسیفک میں, تو انڈین اوشن میں بھی. تو انڈیا کا ایک رول ہے جو وہ سمجھتے ہیں. بہت بہت شکریہ ظفر حلالی صاحب. درست فرمایا آپ نے کہ پرانا وقت تو گزر گیا, اب دوستی کو میننگ فل بنانے کے لیے ہمیں بھی کوئی اقدامات اٹھانے پڑیں گے, اپنے بیوروکریٹک ہرڈلز کو دور کرنا پڑے گا. ناظرین یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد ہم بات کریں گے اس سٹوری پر. نگران حکومت کا جاتے جاتے عوام کے لیے منی بجٹ کا تحفہ, ہر شے مہنگی, غریب کا کوئی دوست نہیں. حکومت شاید اب یہ چاہتی ہے کہ لوڈ شیڈنگ کے ڈسے عوام کے منہ سے روٹی کا نوالا چھین لیا جائے, گرمی کے مارے بیچارے عوام کے مشروبات سے شکر غائب کر دی جائے, اور غربت کی چکی میں پسے عوام کی پہنچ سے بنیادی ضروریات زندگی کو بھی دور کر دیا جائے. حکومت شاید یہ بھی چاہتی ہے کہ وطن عزیز کی دم توڑتی انڈسٹری جسے نہ تو بجلی میسر ہے اور نہ ہی گیس, اسے جائز ناجائز ٹیکس لگا کر بالکل ہی ٹھپ کر دیا جائے.
लेकिन खजाने को किसी भी तरह भर लिया जाए। इतलात हैं कि निगरान हुकूमत ने मिनी बजट पेश करने की ठान ली है, जिसका नोटिफिकेशन सदर किसी भी वक्त कर सकते हैं। 3 माह के लिए लागू होने वाले इस ऑर्डिनेंस में सेल्स टैक्स की शरह 16 से बढ़ाकर 17% की जाएगी और चीनी पर सेल्स टैक्स का इस्तिस्ना खत्म करके उसे 5 रुपए फी किलो महंगा कर दिया जाएगा। इसके अलावा हुकूमत ने 5 सेक्टर्स पर जीरो रेटिंग की सहूलत खत्म करके 2 से 3% टैक्स आयद किया है और सिगरेट और नई गाड़ियों पर भी टैक्स लगाने का इम्कान है। निगरान हुकूमत को ये कार खैर काफ़ी देर से याद आया है। वो शायद भूल गए थे कि महंगाई की चक्की में पिसना तो पाकिस्तानियों के मुकद्दर में लिख दिया गया है और अब उन्होंने भी जाते जाते शहीदों में अपना नाम लिखवा लिया है। माहिरीन के नज़दीक इस मिनी बजट को लाने का मकसद 450 अरब रुपए के शॉर्ट फॉल को ख़त्म करना है। न जाने क्यों हमारे हुक्मरान पहले रेवेन्यू के टारगेट को बढ़ा चढ़ाकर पेश करते हैं और फिर इस तरह के मिनी बजट लाकर बेचारे अवाम की जेबों पर डाका डालते हैं। इस मिनी बजट पर बात करने के लिए आज हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मशरूफ़ हैं, हमारे साथ शरीक हैं डॉक्टर इशफाक हसन, बड़े मारूफ इक्तिसादी माहिर हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, आपसे गुफ्तगू करने से पहले हमारे नुमाइंदे शकील भी हमारे साथ हैं इस्लामाबाद से, उनसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि ये बताइए कि क्या नोटिफिकेशन जारी हो गया है, क्या सूरत हाल है? देखिए सभी साहब, अभी फॉर्मल नोटिफिकेशन तो जारी नहीं हुआ, लेकिन एफबीआर के हुकाम ने ही इस्लामाबाद में हमें बताया है कि इसकी अप्रूवल हो चुकी है और बुनियादी मकसद यही है, जैसा आप जिक्र कर रहे थे, कि जो शॉर्ट फॉल है, अनरियलिस्टिक टारगेट रखा गया था 2381 अरब रुपए का, जिसको रिवाइज करके 2050 भी कर दिया गया था, लेकिन वो भी पूरा होता नजर नहीं आ रहा। कब तक शकील, कब तक तवक्को है कि नोटिफिकेशन आ जाएगा? देखें, ये बताया गया है कि आज ही हमें बताया गया था कि आज ये नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। एफबीआर हुकाम लेट आज ऑफिस में बैठे थे, लेकिन उसके बाद कहा गया है कि अब शायद कल हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया शकील, बहुत शुक्रिया। जी डॉक्टर साहब, आपने सुना कि ये कहा जा रहा है कि शायद नोटिफिकेशन कल तक हो जाएगा, लेकिन अगर ये हो गया तो ये जो अवाम है, ये इतना उन पर बोझ डाल दिया जाएगा, कहाँ जाएंगे? देखें, सबसे पहले चीज़ तो ये है कि ये कोई मौका नहीं है कि टैक्स लगाया जाए, इसलिए कि एक तो ये है कि हफ्ते 10 दिन में एक नई हुकूमत आ जाएगी, उसके अपने कोई तरजीहात होंगे, वो बजट पेश करेगी। क्या उनके साथ ये पूछ कर ये किया गया है, या ये जो रेवेन्यू शॉर्टफॉल का जिक्र कर रहे हैं, ये 2381 अरब रुपए का जो रेवेन्यू रखा गया था टारगेट, ये पहले दिन से ही पता था कि ये एक मजाक किया गया है, क्योंकि ये तो टारगेट होनी नहीं थे अचीव। अब वो गिरते गिरते अब 1990 जो है ये भी इकट्ठा करना मुश्किल हो रहा है। और आज से कोई 4-5 महीने पहले मैंने ये लिखा था कि अगर 2000 बिलियन अगर CBR इकट्ठा कर ले FBR, तो आई विल बी द हैप्पीएस्ट पर्सन। तो मुझे तो नहीं लग रहा है कि अब 2000 भी हो सकेगा, उससे भी शायद कम हो जाए। तो इस शॉर्ट फॉल को पूरा करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन देखिए ये सारे इकदाम लेकर कुछ भी नहीं मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा 2-4-5 बिलियन रुपए मिल जाएंगे एक महीने में, क्यों 1.5 महीने में ये सारी चीज़ें अगर कल से नाफिज अमल हो जाए तो 1-1.5 महीने में क्या पैसा इकट्ठा हो सकता है? डॉक्टर साहब, मेरा आपसे सवाल ये है कि ये कहा जाता है, हुक्मरान हमेशा कहते हैं जी मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे, लेकिन ये मुश्किल फैसलों से तो मुराद ये ली जाती है कि ऐसा टैक्स लगा दिया जाता है, बढ़ा दिया जाता है जो गरीब आवाम की जेबों से निकले, और वो जो बड़े बड़े लोग जो टैक्स देते ही नहीं हैं उनको टैक्स नेट में शामिल करने के लिए फैसला नहीं किया जाता। तो ये मुश्किल फैसला गरीब आवाम के लिए क्यों है, अशराफिया के लिए क्यों नहीं होता? देखें, ये काम इसलिए केयर टेकर करके जाने की कोशिश कर रहे हैं कि इन्हें तो किसी को जवाबदेह तो नहीं होना, किसी अवाम के पास नहीं जाना है। तो ये जाते जाते भी अगर 2-4 बिलियन और इकट्ठा कर लें तो शायद ये 2000 के टारगेट को अचीव करने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये तो मैं ये देख रहा हूँ कि अगला बजट जो है वो नई हुकूमत देगी, उनके अपने एक तरजीहात होंगे, उनके अपने एक इकॉनमी को चलाने के लिए उन्होंने अपनी कोई एक स्ट्रेटजी बनाई हुई होगी। तो उस वक्त ये आई एम श्योर कि वो रिव्यू करेंगे इसको, इन सब चीज़ों को, लेकिन ये मुनासिब वक्त नहीं था इन सब चीज़ों को। डॉक्टर साहब, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि गालिबन ये मुनासिब वक्त नहीं है, क्योंकि एक इलेक्टेड गवर्नमेंट चंद दिनों के बाद संभालने वाली है इक़्तिदार को। लेकिन मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि ये शॉर्ट फॉल तो एक हकीकत है। अब आप क्या समझते हैं कि जो मुंतखब हुकूमत है उसके पास भी क्या चॉइसेस होंगी? वो भी ये टैक्स ही लगाएगी या कहीं से पैसे उसको मिल जाएंगे? देखें, एक ये तो हकीकत है, ये तो डे 1 से पता चल रहा था कि ये रेवेन्यू टारगेट, जैसे मैंने कहा कि ये हाईली इररिलेवेंट है, एक मजाक था मेरे नज़दीक।
اب رہا اگلی آنے والی حکومت کے لیے بہت سارے چیلنجز ہیں. دیکھیں میں یہاں پر یہ ضرور کہوں گا کہ جس طریقے سے ماضی میں حکومتیں کام کرتی رہی ہیں وہ اب نہیں چلے گا سلسلہ، کیونکہ دنیا کی نظریں بھی آنے والی حکومت پہ ہے کہ وہ اپنے رچ اور جو پاورفل لوگ ہیں ان کو ٹیکس نیٹ میں یہ لا رہے ہیں یا نہیں لا رہے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو کہ برطانیہ کے بہت سارے ممبر آف پارلیمنٹ نے یہ بات کہی تھی کہ پاکستان کے جو ممبر آف پارلیمنٹ ہے پچھلے والی پارلیمنٹ میں 70% وہ ممبران تھے جنہوں نے ٹیکس ریٹرن تک فائل نہیں کیا تھا. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہم سے کیوں، ہمارے ٹیکس پیئر کے منی کیوں چاہتے ہیں یہ، جبکہ حکومت پاکستان اپنے رچ اور پاورفل کو ٹیکس نہیں کرتی ہے. تو یہ دنیا کی نظریں ہم پہ ہیں، اور یہ آنے والی حکومت کو یہ فیصلہ ضرور کرنا ہوگا کہ انکم از انکم، یہ جس جگہ سے بھی جنریٹ ہو رہا ہے اور ایک جو گورنمنٹ نے ایک لمٹ رکھی ہوئی ہے اس سے اوپر اگر ہے تو اس کو ٹیکس نیٹ میں آنا چاہیے، چاہے وہ زراعت سے آ رہا ہو، چاہے وہ سروسز سیکٹر سے آ رہے ہوں، چاہے وہ ٹرانسپورٹ کے سیکٹر سے آ رہا ہو، جو بھی انکم ہے اور اس پہ ٹیکس ہونا چاہیے اگر وہ اس ایک حد سے اوپر کی طرف میں ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے یہ تو کرنا پڑے گا، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. یہ تو آپ درست فرما رہے ہیں کہ یہ انکم تو بڑھانی پڑے گی، لیکن میں کیونکہ وقت کم ہے میں آپ سے ایک مختصر کامنٹ چاہوں گا کہ انکم بڑھانے کے لیے کیا پھر جو چھری ہے وہ غریب عوام کے گلے پر چلے گی؟ نہیں، بالکل نہیں. یہ تو جیسے میں نے کہا یہ رچ اینڈ پاورفل سے جیب سے نکالنا ہے اور یہ غریبوں سے نہیں ہے. میں یہ اچھا موقع آپ سے، آپ کے چینل کے ذریعے سے میں یہ پیغام بھی دینا چاہتا ہوں ان تمام پولیٹیکل پارٹیز کے جو سربراہ ہیں جن کے ممبر الیکٹ ہو کر اسمبلی میں آ رہے ہیں، جس دن وہ اوتھ لیں ان سب سے کہا جائے اپنے پارٹی کے سربراہ کی طرف سے کہ آپ سب اپنے NTN حاصل کریں، اور اگر ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کیا جن لوگوں نے تو وہ ضرور کر لیں، اور اپنے جو آمدنی ہے جو ٹیکس آپ نے دیا ہے اس کو بالکل ویب سائٹ پہ دیں تاکہ عوام کو پتہ چلے کہ آج آپ جب آئے ہیں تو آپ سب ٹیکس پیئر ہیں، تاکہ یہ تانا نہ ملے کہ 70% پارلیمنٹیرین وہ ٹیکس دیتے ہی نہیں ہیں. میں پولیٹیکل پارٹی کے تمام سربراہ سے اپیل کروں گا کہ وہ اپنے ممبر کو جس دن وہ اوتھ لیں یہ ضرور ان سے کہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر اشفاق حسن جو کہہ رہے تھے کہ رچ اور پاورفل سے ٹیکس لینا پڑے گا، ان کو ٹیکس نیٹ میں شامل کرنا پڑے گا، وگرنہ پاکستان کے مسائل حل نہیں ہوں گے. ناظرین یہاں پر وقت ہو ایک بریک کا، بریک کے بعد ہم بات کریں گے اس سٹوری پر. دہشت گردی کے خلاف مذاکرات اچھی حکمت عملی، مگر کس سے اور کن شرائط پر؟ ہر طرف سے دہشت گردوں سے مذاکرات کی باتیں سامنے آ رہی ہیں. پاکستان کا کوئی شہر ایسا نہیں جو دہشت گردی کا نشانہ نہ بنا ہو، جہاں کے در و دیوار بے گناہوں کے خون سے رنگے نہ گئے ہوں. خواتین اور بچے بھی اس سے محفوظ نہیں رہے. دہشت گردی کا شکار سیکورٹی فورسز کے جوان بھی ہوئے اور بے گناہ شہری بھی. یہ جنگ 10 سال سے جاری ہے. بعض حلقے اس جنگ کو امریکہ کی جنگ قرار دیتے ہیں، اور اب الیکشن جیتنے والی 2 بڑی سیاسی جماعتیں مذاکرات کے لیے بے قرار بے چین نظر آتی ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ معاملہ مذاکرات سے ہی حل ہوگا، لیکن مذاکرات شروع کرنے سے قبل یہ دیکھنا بھی نہایت ضروری ہے کہ مذاکرات کس سے کیے جا رہے ہیں اور کن شرائط کے تحت. ہمارے سیاستدانوں کو یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ آرمی چیف جنرل اشفاق پرویز کیانی یوم شہداء پر اپنے خطاب میں کہہ چکے ہیں کہ بے گناہ شہریوں کو قتل کرنے والوں کے خلاف کارروائی کو ہم کسی طور دوسروں کی جنگ قرار نہیں دے سکتے. یہ ہماری اپنی جنگ ہے اور پاک فوج کے ساتھ مل کر پوری قوم کو لڑنی ہے. انہوں نے درست کہا کہ مذاکرات ضرور ہونے چاہیے، لیکن ان سے جو ہتھیار ڈال کر پاکستان کے آئین و قانون کو تسلیم کریں. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہم نے اپنے بہت سے پیاروں کی جانیں قربان کی ہیں، لیکن افسوس مذاکرات کی بات کرنے والے یہ بے قرار سیاستدان ان ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کے جذبات کو بھول جاتے ہیں جن کے پیاروں نے اس دھرتی کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی جانیں قربان کی. یہ معاملہ کیا ہے؟ اس پیچیدہ اور حساس معاملے پر گفتگو کرنے کے لیے یہاں اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں کرنل سید جعفر عباس اور ان کی اہلیہ موجود ہیں. یہ ان کے صاحبزادے تھے لیفٹیننٹ یاسر عباس جو نیوی مہران جو بیس ہے کراچی میں، وہاں پر وہ شہید ہوئے تھے آج سے 2 سال قبل یہی دن تھے. یہ اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کریں گے یہاں پر، جبکہ اسلام آباد میں ہمارے ساتھ ہوں گے جنرل ریٹائرڈ طلعت مسعود. میں کرنل جعفر عباس سید صاحب سے گفتگو آغاز کرتا ہوں. 2 سال ہونے کو آئے جب آپ کا یاسر، آپ کا فرزند 24 سالہ، آپ کا اکلوتا بچہ
جب وہ وہاں پر شہید ہوئے، اس کے بعد سے آپ دیکھ رہے ہیں یہ ساری دہشت گردی کے بارے میں جو جنگ ہے، جو مختلف چیزیں سامنے آ رہی ہیں، کس نظر سے دیکھتے ہیں آپ اس ساری ڈیولپمنٹ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا، آپ نے ہمیں موقع دیا. اور یہ جو دہشت گردی کی جنگ ہے، ایکچولی یہ جو بھی ہو تو رہی ہے، جیسے بھی ہو رہی ہے، لیکن یہ میڈیا نے اگر اس کو اس طرح سے نہ سامنے لائے ہوتے تو یہ لوگوں تک اس طرح پہنچتے نہیں. یہ ایک بڑا سالڈ پوائنٹ ہے. اور اس میں جو لوگ چلے جاتے ہیں وہ تو مطلب ان کے پیچھے جو لاحقین رہ جاتے ہیں ان کے لیے بڑا مشکل ہے یہ کہ مطلب ان کا ٹائم گزارنا ان کے لیے. اب کچھ ایسے ہیں جوان ہمارے گئے ہیں جو واحد سہارا تھے اپنی فیملی کا. ان کی فیملیز کے لیے تو بہت ہی یعنی حکومتیں وعدہ کرتی ہیں، پیسوں کا وعدہ کرتی ہیں. یہ آپ نے بڑا پوائنٹ کیا. میں آپ سے یہ سوال کروں گا، آپ یاسر کی والدہ ہیں. جب اس طرح کی کوئی ٹریجڈی ہوتی ہے، واقعہ ہوتا ہے، تو پھر اس وقت تو سارے لوگ آ جاتے ہیں، ٹی وی کیمراز بھی آ جاتے ہیں، حکمران بھی آتے ہیں، آ کے بڑا پرسہ دلاسا دیتے ہیں. کچھ آپ بتائیے گا، 2 سال ہو گئے یاسر کو آپ سے بچھڑے ہوئے، تو کس طرح آپ نے بعد میں یہ سارا وقت گزارا؟ بعد میں بھی کچھ لوگ آئے، آپ سے پوچھا کہ آپ کس حالت میں ہیں، کس طرح اس صدمے سے نکلنے کی کوشش کر رہی ہیں؟ نہیں، بس جو دوست احباب ہوتے ہیں وہی پوچھتے، جن کو یاسر یاد ہے، جو کہتے ہیں ہم تو بھولتے ہی نہیں، بس ان کو یاد ہے، پل پل یاد رہتا ہے. لیکن حکمرانوں کی طرف سے کوئی نہیں. وہ شروع میں آئے، انہوں نے اپنی باتیں کی اور چلے گئے. اس کے بعد انہوں نے نہیں پوچھا کہ کیا ہے. کوئی نہیں آیا بعد میں. کوئی نہیں آیا. ایک پوائنٹ سے ایڈ کروں گا کہ ہمارا چلیں سوشل سیٹ اپ کچھ ایسا ہے کہ چلیں ہمارے لیے فائنینشیل پرابلمز ایسی نہیں ہیں، لیکن جو بیچارے واحد سہارا ہوتے ہیں فیملی کے، ان کے لیے بہت یہ ٹریجک ہوتا ہے. ان کے چھوٹے بچے، ان کی بہنیں یا اس طرح کے جو ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں، ان کے لیے زیادہ ہے. یہ ایک سسٹم بنانا ہے، ضروری ہے شہداء کے لیے، جو سول لوگ خاص طور پہ جن کا تو پرسان حال ہی کوئی نہیں ہے. بالکل کوئی پرسان حال. جی جنرل طلعت صاحب، میں آپ کو یہاں گفتگو میں شریک کروں گا. آپ نے یہ سنی گفتگو، یاسر کے والد اور ان کی والدہ ہیں، کوئی پوچھنے بھی نہیں آیا. اور پھر میں آپ سے جو سوال کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ جو باتیں ہو رہی ہیں مذاکرات کی، کوئی شرائط کا ذکر نہیں ہے، کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی آئین اور قانون میں آئے تو اس سے بات کرے. بس ایک بے قراری نظر آ رہی ہے سیاستدانوں میں کہ جا کے مذاکرات کرنے ہیں. یہ کیا ہے سب؟ ہماری کبھی کوئی پالیسی بنے گی یا گھوڑے کی مانند ہے ہم کہ جو بھی آ کر اوپر بیٹھے گا اور جس طرف لگام لے کے اس کا رخ موڑ دے گا ہم مڑ جائیں گے؟ جی، آپ نے بالکل ٹھیک سوال اٹھایا ہے. اصل میں ہم بھی بڑے پریشان ہیں کہ یہ کیا. دیکھیے، وہ دہشت گرد جو ہماری مسجدوں میں جا کر جس قسم کے دہشت گردی پھیلاتے ہیں، آپ نے دیکھا کہ معصوم لوگوں کی انہوں نے جانیں لی. ہمارے یہ جوانوں کو مارتے ہیں. ہماری جو تمام بیسز ہیں، چاہے وہ مہران بیس ہو یا کامرا ہو یا پاکستان آرڈننس فیکٹریز ہوں یا اور جو بھی بیسز انٹیلیجنس کی ادارے ہوں، ان کے اوپر یہ حملہ کرتے ہیں. ہماری ریاست کو یہ کمزور کرنا چاہتے ہیں اور یہ نہ آئین کو ماننے تیار ہیں، نہ جمہوریت سے ان کو کوئی واسطہ ہے، اور یہ اپنا جو ان کا اسلام کا تصور ہے وہ لوگوں پر زبردستی مسلط کرنا چاہتے ہیں. اور ہم کہتے ہیں کہ ہم ان سے بات کرنے کے لیے بہت بےتاب ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی سیٹلمنٹ جب تک کہ بات چیت نہیں ہوگی وہ ہو نہیں آگے نہیں بڑھ سکتی. طلعت صاحب بالکل درست فرمایا آپ نے. میں بالکل جی ارشاد. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، اصولی طور پر تو کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ بات کریں، لیکن آپ کو یہ بالکل فیصلہ کرنا ہوگا کہ آپ کس چیز کے بارے میں بات کر رہے ہیں، کس فریم ورک کے بارے میں کس فریم ورک کو سامنے. میرا آپ سے طلعت صاحب بالکل آپ یہ صحیح فرمایا آپ نے. میرا سوال یہ ہے کہ جب اگر آپ بالکل سیدھے ابھی جا کے مذاکرات کریں گے تو یہ بتائیے، جو جوان لڑ رہے ہیں، جو اس دھرتی کی حفاظت کے لیے اپنی قربانیاں دے رہے ہیں، وہ ان کو کیا میسج جائے گا اور ان کی فیملیز کے لیے کیا ہے میں پیغام کہ جنہوں نے اپنے پیارے کھوئے؟ اب وہ سارا معاملہ ختم. اب پالیسی یہ ہے کہ وہ جیسے پرویز خٹک کہہ رہے ہیں، تحریک انصاف کے جو وزیر اعلیٰ بننے جا رہے ہیں، کہ ہم طالبان کو وہ عزت دیں گے جو وہ مانگ رہے ہیں. جی دیکھیے، یہ بغیر سوچے سمجھے یہ اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں، اور جو ریاستی کو ماننے تیار نہیں ہے، ریاست کو کمزور کرنے پر تلے ہوئے ہیں، ان سے ہم کس طریقے سے اس طریقے سے بات
कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में इनको बड़ी सोच कर ये इस किस्म की बात करनी चाहिए। और मैं जैसे कह रहा था पहले भी कि उसूली तौर पर इसमें कोई हर्ज नहीं है कि बात की जाए, लेकिन मेरे ख्याल में हमें बिल्कुल एक तरीक़े से अपने आप में किसी किस्म का इबाहम नहीं होना चाहिए कि उन्हीं सब्जेक्ट पे बात हो सकती है। मसलन अगर कोई जेन्युइन ग्रीवेंस हो इस इलाके का और वो पूरी तौर से पाकिस्तान के आइन को माने, पाकिस्तान की जमहूरियत को माने और अपनी असलहा जो हैं, जो गरीब मासूम लोगों के ऊपर और हमारी फ़ौज के ऊपर और दूसरे लोगों के ऊपर जो जिस तरीके से वो इस्तेमाल कर रहे हैं, फ़ौरन जंग बंदी करें। बहुत बहुत शुक्रिया तलत मसूद साहब, बहुत शुक्रिया। जो कह रहे थे कि मुज़ाकरात ज़रूर होने चाहिए, लेकिन जो लोग जिनके साथ हम लड़ाई कर रहे हैं पहले वो पाकिस्तान के आइन, कानून, रियासत को माने, उसके बाद उनसे हम मुज़ाकरात करेंगे। और आपने सुना यासर की वालदा कह रही थी कि 2 साल होने को आए, बाद में हमें कोई पूछने नहीं आया। नाजरीन, वक्त हुआ यहाँ पर एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे इस स्टोरी पर। MQM में तब्दीलियां, हम्माद सिद्दीकी तो गए, अगली बारी किसकी? कराची से खबर है कि MQM के तंजीमी ढांचे में तब्दीलियां की जा रही हैं। कराची कमेटी के चेयरमैन हम्माद सिद्दीकी को पहले मुअत्तल किया गया, अब इत्तलात हैं कि उन्हें फारिग कर दिया गया है। MQM के ज़राए बता रहे हैं कि 36 रुकनी राब्ता कमेटी में भी तब्दीलियों का इम्कान है। MQM के कायद अल्ताफ़ हुसैन का कहना है कि ततहीर का अमल शुरू कर दिया गया है। चंदा लेने वाले अरकान को पार्टी से निकाल दिया जाएगा। कुछ लोगों का कहना है कि इंतखाबात में PTI के उम्मीदवारों ने जो कारकर्दगी दिखाई है और मुख्तलिफ हलकों में तवक्कुआत से ज़्यादा वोट हासिल किए हैं, अल्ताफ़ हुसैन उसे MQM के अहदेदारों की नाकामी समझते हैं। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ कराची स्टूडियोज़ में मौजूद हैं हमारी नुमाइंदा किरण खान। अस्सलाम वालेकुम किरण। जी वालेकुम अस्सलाम। किरण, बहुत बड़ी खबर है कराची से, ये जो सारी तब्दीलियां की जा रही हैं, लग रहा है कि कुछ और लोग भी जाएंगे। क्या हुआ है, क्यों सब कुछ ये कर रहे हैं अल्ताफ़ हुसैन? क्या जो तहरीक इंसाफ ने वोट हासिल किए हैं ये वजह है? देखें समीर साहब, ये तब्दीलियां जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि MQM के अंदर आ रही हैं, जिस तरीके से KTC को डिज़ोल्व किया गया। कल MQM के कायद अल्ताफ़ हुसैन ने बाज़ाब्ता तौर पे कारकुनान जो हैं MQM के, उनसे जो है ख़िताब किया, उनसे उनकी मुश्किलात पूछी, शिकायत पूछी, और तकरीबन 5 घंटे से ज़ायद जो है ये इजलास जारी रहा, जिसके बाद तंजीमी कमेटी को तहलील करने का फ़ैसला जो है वो सामने आया। अगर हम बात ये करें PTI के हवाले से, तो पहले ये जो तब्दीलियाँ हैं ये इलेक्शन से पहले ही मुतवक्को थी, ताहम जिस तरीके से MQM को दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया, टारगेट किया गया, उसमें ये पार्टी बहुत ज़्यादा जो है वो इन्वॉल्व हो गई थी, अपने दीगर काम नहीं कर पा रही थी। उसके बाद फिर PTI का जो हमने देखा कि मुख्तलिफ हलकों में जहाँ पे MQM का सबसे ज़्यादा हमेशा एक वोट बैंक, रिवायती वोट बैंक रहा है, वहाँ पे PTI को ज़रूरत से ज़्यादा वोट भी पड़े हैं, वो भी एक तशवीश की बात थी। फिर हमने जिस तरीके से देखा कि PTI की रहनुमा का जब कत्ल हुआ उस पर अच्छा किरण ये बताइएगा, किरण ये बताइएगा कि कुछ इस किस्म की इत्तलात भी थी और सोशल मीडिया ने इनको रिपोर्ट किया कि जो इल्ज़ामात लगाए थे इमरान खान साहब ने, वो जो तहरीक इंसाफ की वाइस चेयरमैन सिंध की कत्ल हुई ज़ारा शाहिद, उसके हवाले से राब्ता कमेटी के अरकान ने प्रॉपरली फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड नहीं किया। इस पर भी पार्टी में कुछ इख्तिलाफात थे? जी, इस हवाले से बिल्कुल 18 और 19 मई की जो दरमियानी शब थी, जिसमें MQM के कायद अल्ताफ़ हुसैन ने खिताब किया, कारकुनान वहाँ पर मौजूद थे। और जो बड़ी वजह मैं कहूँ कि इस वक्त जो अचानक से चेंजेस आई हैं, KTC को डिज़ोल्व किया गया, उसमें एक वजह ये भी है कि उस दिन पार्टी नज़्म व ज़ब्त की जो खिलाफ वर्जी की गई थी, संगीन खिलाफ वर्जी जो हमने देखा कि MQM की हिस्ट्री में कभी नहीं हुई, क्योंकि MQM एक मिसाली नज़्म व ज़ब्त वाली पार्टी है, जिसका नज़्म व ज़ब्त सारी पार्टीज़ में जो है सबसे ज़्यादा मशहूर है MQM का। उसके बाद जो है तहकीकात शुरू की गई, पार्टी नज़्म व ज़ब्त की खिलाफ वर्जी करने वालों के ख़िलाफ़ जो है तहकीकात का अमल शुरू हुआ। इसी तरह से ना सिर्फ KTC के अंदर बल्कि दीगर शोबों में भी एहतसाब के अमल को जो है वो शुरू किया गया। जैसे कि अल्ताफ़ हुसैन ने आज खुद कहा कि सफाई का जो है हम कर रहे हैं, और जो भी लोग किसी भी किस्म की पार्टी नज़्म व ज़ब्त की खिलाफ वर्जी करने में मुलव्विस हैं, उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जाएगी, उनकी रुकनीत भी मुअत्तल की जाएगी। ताहम जो 18 और 19 मई की दरमियानी शब को हमने 9-0 में देखा, जिस तरीके से पार्टी नज़्म व ज़ब्त की खिलाफ वर्जी की गई थी, उसका जो है सबसे ज़्यादा बड़ा रिएक्शन हमें नज़र आया उस दिन, जिस दिन अल्ताफ़ हुसैन ने KTC को डिज़ोल्व किया। हफ्ते को दोबारा इन्होंने इजलास बुलाया है, जिसमें मज़ीद फैसले जो मुख्तलिफ शुबजात हैं उस हवाले से भी जो है वो किए जाएंगे। अच्छा किरण, ये बताइए कि एक ये भी खबरें थी कि लंदन में भी जो मेट्रोपॉलिटन पुलिस है वो भी कुछ तहकीकात करने वाली है। फिर आज लॉर्ड नज़ीर का भी एक बड़ा
سخت سٹیٹمنٹ آیا ہے, پارلیمنٹ میں انہوں نے سوالات کیے ہیں. جو لنڈن میں ڈیولپمنٹ ہے, ایم کیو ایم کی جو کراچی میں لیڈرشپ ہے وہ اس کو کس نظر سے دیکھتی ہے؟ کیا کوئی آپ نے ان سے کسی لیڈر سے بات ہوئی ہو, کوئی تشویش کسی کو ہے یہاں پر؟ جی سمی, اس سے پہلے بھی سمی صاحب کے ایم کیو ایم کے اوپر جو تنقید ہوئی, لندن میں بھی بہت سارے لوگوں نے کالز کی اور مختلف طریقے سے ایم کیو ایم کے حوالے سے جو بات چیت ہوئی ہیں اس حوالے سے بھی ڈیبیٹ جو ہے رابطہ کمیٹی کی چل رہی ہے. تاہم اس طرح سے ایم کیو ایم کے جو رہنما ہیں ان کا کہنا ہے کہ اس سے پہلے بھی ایم کیو ایم پہ الزامات لگتے رہے ہیں اور وہ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں, اور اس وقت جو سب سے زیادہ ایم کیو ایم کا فوکس ہے وہ پارٹی کی ری آرگنائزیشن پہ ہے, تبدیلیوں پہ ہے, اور اس کو بہت زیادہ پازیٹیو لیا جا رہا ہے. پارٹی کے اندر بھی اس چیز کو بڑا پازیٹیو لے رہے ہیں. کچھ نئی چیزیں, اگر کے ٹی سی ڈیزالو ہوئی ہے تو اس کو ریوائیو کرنے کی بھی بات کی جا رہی ہے, نئی چہروں کے ساتھ لانے کی بھی بات کی جا رہی ہے. تو اوور آل اگر ہم دیکھیں تو اس وقت پارٹی کا جو فوکس ہے وہ تنظیمی جو ہے وہ تبدیلیوں پہ زیادہ ہے. اس سے پہلے بھی ایم کیو ایم کا یہی کہنا ہے, جو رہنماؤں سے ہماری بات ہوئی ہے ان کا کہنا ہے کہ ایم کیو ایم پہ الزامات لگتے رہیں اور ایم کیو ایم اس کا مقابلہ کرتی ہے. اچھا کرن, ایک آج الطاف حسین صاحب نے ایک بات یہ بھی کہی ہے اپنے پیغام میں کہ جو لوگ پارٹی میں چندہ وصول کرتے ہیں یا جو قبضوں میں انوالو ہوں گے ان کو بالکل بھی پارٹی میں نہیں رہنا دیا جائے گا. جو اپوزیشن کی پارٹیز ہیں دوسری, وہ تو یہ بہت عرصے سے الزام لگا رہی تھی کہ ایم کیو ایم کے کچھ لوگ اس میں ملوث ہیں. تو یہ جو کہا ہے الطاف حسین صاحب نے آج, جیسے آپ نے کہا کہ ایک بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹ پارٹی کے اندر سمجھی جا رہی ہے, تو کتنے لوگ آپ سمجھتی ہیں اس میں ملوث ہوں گے جن کو نکالا جائے گا؟ سمی صاحب, اگر ہم دیکھیں اس سے پہلے بھی ایم کیو ایم کئی بار, نہ صرف ایم کیو ایم کے رہنما بلکہ الطاف حسین بھی کئی بار یہ بات کر چکے ہیں کہ اگر کوئی بھی ایسا شخص جو کہ پارٹی کے نام لیتے ہوئے یا پارٹی کے اندر کوئی ایسا شخص ہے جو کہ اس کا ناجائز استعمال کر رہا ہے ایم کیو ایم کا نام لے کر یا ایم کیو ایم کے اندر رہتے ہوئے, تو اسے جو ہے وہ معطل کر دیا جائے گا, اس کی رکنیت جو ہے وہ منسوخ کر دی جائے گی. یہ بات آج انہوں نے پھر دہرائی ہے کیونکہ تحقیقات کا عمل جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے. جو مختلف جماعتوں کی طرف سے الزامات ایم کیو ایم پہ لگائے گئے ہیں اس کو تو ہم سیاسی الزامات بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن خود احتساب کا عمل جو ایم کیو ایم نے شروع کیا ہے, میرے خیال سے اس کے بہتر نتائج سامنے آئیں گے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو تحقیقات کے بعد سامنے آئیں گی اور وہی چیزیں جو ہیں ایم کیو ایم میں ہونے جا رہی ہیں. پارٹی کی اگر ہم بات کریں, اوور آل اگر ہم اور سیاسی جماعتوں کی بات کریں, تو اگر دیکھا جائے تو اگر ایم کیو ایم میں کسی بھی رہنما کے اوپر, چاہے وہ بہت سینئر رہنما ہو, چاہے وہ کوئی چھوٹا پارٹی کارکن ہو, اگر اس پہ کوئی بھی الزام لگتا ہے تو ایم کیو ایم جو ہے اس کے خلاف وہی کارروائی کرتی ہے جو ایک کارکن کے خلاف کی جاتی ہے. آپ درست فرما رہی ہیں. اچھا کرن, میں کیونکہ آپ ایم کیو ایم کو کور کرتی ہیں اور آپ کے بڑے سورسز بھی ہیں, کچھ بتائیں گی کہ یہ جو تطہیر کا عمل ہے اب آگے چل کر کون اس کا شکار ہونے والا ہے؟ کچھ نام ہم بتائیں گی ناظرین کو. سمی صاحب, یہ تو مجھے بھی نہیں پتا اور میرے خیال سے یہ تو ابھی جو رابطہ کمیٹی اور دیگر جو شعبہ جات کے لوگ ہیں یہ انہیں بھی نہیں پتا, کیونکہ تحقیقات جو ہیں وہ چل رہی ہیں. تاہم یہاں پر لوگ جو ہیں وہ بالکل اس بات کی توقع کر رہے ہیں کہ چینجز بالکل آئیں گی, رابطہ کمیٹی کے اندر بھی آئیں گی, دیگر شعبہ جات میں بھی آئیں گی. لیکن شکار کون بنتا ہے, اور ضروری نہیں کہ ان کی رکنیت معطل یا منسوخ کر دی جائے, ہو سکتا ہے کہ ان کا عہدہ جو ہے ان کے عہدے پر کوئی اور آ جائے اور انہیں کسی اور عہدے پر جو ہے وہ جگہ دی جائے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ہفتے کے دن پتہ چلیں گی جب ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین خود ان باتوں کا اعلان کریں گے. وہ بھی میرے خیال سے اس میں بھی میڈیا کو جو ہے نہیں بلایا جائے گا, جس طرح اس سے پہلے والے کل والے اجلاس میں میڈیا کو نہیں بلایا گیا تھا. تاہم خبریں جو ہیں وہ تو مل جائیں گی. بہت بہت شکریہ کرن خان, جو بتا رہی تھی کہ الطاف حسین نے جو فیصلہ کیا ہے پارٹی کی تطہیر کا, ایسے لوگوں کو نکالنے کا جو پارٹی کے نام پر چندہ لے رہے تھے, اس کو پارٹی کے اندر بڑا پسند کیا جا رہا ہے کیونکہ لوگ صفائی چاہتے تھے. ناظرین, یہ تھا آج کا پروگرام. اپنا اور اپنے ہمسایوں کا خیال رکھیے گا. کل پھر ہم آپ سے ملاقات کریں گے ٹاپ سٹوریز کے ساتھ اور انالیسس کے ساتھ. اللہ حافظ.